بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میرا نام شعلہ تبسم ہے اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں. آج ہم آپ کو تھائیرائیڈ کے بارے میں بتائیں گے. تھائیرائیڈ کیا ہے, جانیے اس کی علامات, وجوہات اور اس کو کنٹرول کرنے کا گھریلو نسخہ. لیکن اس سے پہلے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے, اور میری ویڈیو کو لائک, کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کا اور میرا ساتھ یوں ہی برقرار رہے. تھائیرائیڈ زمانے کے ساتھ بیماریاں بھی بڑھ گئی ہیں اور اتنی خطرناک ہوتی جا رہی ہیں کہ ہلکا سا بخار ہو یا سر درد اگر سنجیدہ نہ لیا جائے تو کچھ نہ کچھ بنتا ہے. ایسے ہی آج کل خواتین میں تھائیرائیڈ کی بیماری بڑھ رہی ہے, جس کی علامات علاج بر وقت نہ ہو تو بانجھپن کی گونج زندگی بھر کانوں میں سنائی دینے لگتی ہے, جو یقیناً تکلیف دہ ہے. تھائیرائیڈ ہے آخر ہے کیا؟ ہمارے گلے میں تھائیرائیڈ گلینڈرز ہوتے ہیں جو ایسے مخصوص قسم کے ہارمون تیار کرتے ہیں جو غذا سے حاصل ہونے والی توانائی کو جسم میں دیگر کاموں میں مصروف رکھنے کا کام کرتے ہیں. اس کا خارج کردہ ہارمون جسم کے تمام خلیوں کو توانائی دینے میں مدد دیتا ہے. ہمارا جسم آیوڈین کے ذریعے تھائیرائیڈ ہارمون بناتے ہیں, اور اگر آیوڈین کی کمی ہو جائے تو تھائیرائیڈ گلینڈز میں سوزش آ جاتی ہے. تھائیرائیڈ کی علامات, اس کی سب سے عام علامات یہ ہے کہ گلے میں سوجن ہونے لگتی ہے اور وہ باقاعدہ الگ سے دکھنے لگتی ہے. یہ سب سے عام علامات ہے مگر اس کی فوری تشخیص نہیں ہو پاتی ہے. وزن تیزی سے بڑھنے لگتا ہے, لینے میں تکلیف ہونے لگتی ہے اور متواتر یہ تکلیف بڑھتی رہتی ہے. خواتین میں حمل کے مسائل ہو جاتے ہیں اور بعض مرتبہ اس سے بانجھپن بھی ہو جاتا ہے. سردی زیادہ لگنے لگتی ہے, مسلس میں تکلیف مستقل ہونے لگتی ہے. تھائیرائیڈ کے مرض سے آنکھیں موٹی ہو جاتی ہیں. آیوڈین کی کمی کی وجہ سے ہمارے ہاتھ ٹھنڈے رہنے لگتے ہیں. نو عمر بچیوں کا قد نہ بڑھنا بھی اس کی ایک خاموش علامت ہے. آس بدلتی ہوئی اور گونجتی ہوئی محسوس ہونے لگتی ہے. تھائیرائیڈ کی وجوہات, اس کی عام وجہ تو یہ جسم میں آیوڈین کی کمی ہے. ڈپریشن اور ذہنی تناؤ بھی اس مرض کو بڑھاتی ہے. شوگر بلڈ پریشر کی بیماری بھی اس کی وجہ بنتی ہے. آدھے کپ پانی میں دار چینی, دو عدد چھوٹی الائچی, آدھا چمچ سونف اور تھوڑی سی ادرک کا ٹکڑا لے کر اچھی طرح ابالیں. جب پانی ایک کپ رہ جائے تو نیم گرم ہونے پر پی لیں. یہ اس مرض میں ایک اہم نسخہ سمجھا جاتا ہے. نوٹ, یہ عام علامات معلومات ہے, جو مزید معلومات کے لیے ڈاکٹر سے رجوع کریں.